जुनैद बहुत ही खूबरू लड़का था और इसे तकब्बुर भी बहुत था। वो हर चीज़ को ठोंक बजा के लेता था कि कोई नुक्स ना हो, मगर इसे नहीं मालूम था कि एक दिन इसके साथ भी ऐसा ही होगा। जब इसकी माँ ने इसे नौरीन की तस्वीर दिखाई तो वो राज़ी हो गया, क्योंकि वो बहुत खूबसूरत थी। नौरीन एक खूबसूरत, नेक और सलीकामंद लड़की थी। जुनैद की माँ बहुत खुश थी कि इतनी अच्छी लड़की है, मगर उन्होंने एक बात अपने बेटे से छुपाई थी। शादी की पहली रात नौरीन बहुत हसीन लग रही थी और जुनैद बहुत खुश था, लेकिन शादी की दूसरी सुबह जुनैद पर जैसे आसमान आ गिरा। अचानक वो उठा और नौरीन को घर से बाहर निकाल दिया, क्योंकि वो हर तरफ गहमा गहमी थी। आज सभी बहुत खुश थे। खालदा बेगम के घर आज इनके इकलौते बेटे जुनैद की शादी थी। खालदा बेगम ने अपने शौहर के मरने के बाद अपने बेटे को अकेले ही पाल पोस कर बड़ा किया था। वो एक सरकारी स्कूल में टीचर थीं, इसलिए इनकी बहुत इज्जत थी। यही वजह थी कि जुनैद की शादी में उन्होंने सबको बुला डाला था। दूसरी तरफ जुनैद भी बहुत ज़्यादा खुश था, क्योंकि इसकी बीवी कोई आम लड़की ना थी, बल्कि इसकी बीवी बेहद खूबसूरत थी। वो बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी थी। जुनैद की हमेशा से ख्वाहिश थी कि इसकी बीवी एक सुघड़ और सलीका शुआर हो, जो घर में आते ही इसके घर को जन्नत बना डाले। जुनैद को बिल्कुल ऐसी ही बीवी मिली थी। इसका ताल्लुक अच्छे ख़ानदान से था, बहुत ही नरम मिजाज और कमगो लड़की थी। आमना को अगरचे अभी तक जुनैद ने देखा ना था, लेकिन इसने ये सुन रखा था कि इसकी बीवी चांद का टुकड़ा है। इसीलिए बारात लेकर जाने से लेकर वापस आने तक जुनैद को इस बात की जल्दी थी कि किसी तरह वो अपने कमरे में पहुंचे और अपनी बीवी का चेहरा देख सके। यही वजह थी कि जब आमना को जुनैद के कमरे में पहुंचा दिया गया तो जुनैद ने बिना ताखीर किए अपने कमरे का रुख किया। इसकी बेचैनी देखकर इसकी वालदा मुस्कुरा उठीं और अपने बेटे की खुशियों के लिए दुआएं करने लगी थीं। दूसरी जानिब जुनैद कमरे में गया तो आमना बेड के वुस्त में घूंघट ओढ़े शर्माई सी बैठी थी। जुनैद इसके पास गया और अपनी जेब से इसने आमना के लिए एक खूबसूरत अंगूठी निकाली और इसे इसके हाथ की जीनत बना दिया। आमना का हाथ अपने हाथ में पकड़ते हुए जुनैद को अंदाज़ा हो गया था कि इस वक्त वो बहुत घबरा रही है। यही वजह थी कि जुनैद ने आहिस्ता आहिस्ता इर्द गिर्द की बातें शुरू कर दीं, और इन्हीं बातों के दरमियान जब इसने अपनी बीवी का घूंघट उल्टा तो वो इसे देखता ही रह गया। आमना जुनैद की सोच से ज़्यादा खूबसूरत थी। इसके बाद वो लोग काफ़ी देर तक बातें करते रहे। जुनैद की खुशी का वाकई कोई ठिकाना नहीं था, क्योंकि इसे हर चीज़ परफेक्ट चाहिए होती थी और इसे बीवी भी ऐसे ही बिल्कुल परफेक्ट मिली थी। आमना को पाकर जुनैद में थोड़ा तकब्बुर आ गया था। जुनैद की बचपन की आदत थी, वो हमेशा खुद के लिए बेहतरीन चीज़ का इंतखाब करता था और फिर इस चीज़ को अपने हल्का अहबाब में ले जाकर सबको दिखाता था। लोग इसकी चीज़ को हसद से देखते थे और जुनैद इनकी इस हालत से लुत्फ उठाता था। आज भी जुनैद यही सब सोच रहा था। इसके दोस्तों में ज़्यादातर की शादी हो चुकी थी, लेकिन इनकी बीवियां वक्त के साथ साथ बदसूरत होती चली गई थीं। इसलिए इनको देखते हुए जुनैद ने सोच लिया था कि वो ऐसी बीवी लाएगा जिसे देखकर सबके होश उड़ जाएंगे। आमना में हर वो खूबी मौजूद थी जो इसे अपने दोस्तों पर सबकत ले जाने के लिए दरकार थी। जब यूं ही बातें करते करते वक्त गुजर गया तो जुनैद ने आमना से कहा कि रात बहुत हो चुकी है, ऐसा करो तुम सो जाओ, मैं भी सो जाता हूँ। जुनैद की बात सुनकर आमना ने मुस्कुराते हुए हाँ में सर हिलाया और बेड से नीचे उतर गई। उस वक्त जुनैद अपने मोबाइल में मगन था, तो इसने ज़्यादा ध्यान ना दिया। आमना उठी और अपने कपड़े निकालकर वॉशरूम में चली गई। कुछ देर के बाद जब वो वापस आई तो इसने देखा कि आमना थोड़ा लंगड़ा कर चल रही है, जिस पर जुनैद ने एक झटके से इसके पास जाते हुए पूछा, आमना, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? तुम ऐसे क्यों चल रही हो? जुनैद की बात सुनकर वो धीमे से मुस्कुराई और कहने लगी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैं ठीक चल रही हूँ। क्या हुआ मेरी चाल को? आमना की बात सुनकर जुनैद ने कहा कि तुम खुद देखो तुम कैसे मुश्किल से चल रही हो। अगर तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है तो बताओ, हम डॉक्टर के पास चले जाते हैं। इसकी बात सुनकर आमना के चेहरे पर एक साया सा गुजरा। इसने जुनैद की तरफ देखते हुए कहा कि क्या आपको इसके मुतालिक कुछ नहीं पता? मैं तो इसी तरह से चलती हूँ, बचपन में पोलियो हुआ था और बस मैं थोड़ा सा ही लंगड़ाती हूँ। आमना की बात सुनकर जुनैद ने इसे हैरत से देखा और कहने लगा, क्या? नहीं, तुम क्या कहना चाहती हो? इस पर आमना ने कहा कि बेहतर होगा कि आप जाकर अपनी वालदा से इस बारे में बात करें। जुनैद ने नासमझी से इसे देखा। आमना के चेहरे पर जो पहले खुशी
اور شرمایا شرمایا سا روپ تھا وہ اب اداسی اور بیزاری میں بدل گیا تھا۔ آمنہ چلتی ہوئی بیڈ تک پہنچی اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ جنید ابھی تک حیرت میں ہی مبتلا کھڑا تھا۔ جب اسے کوئی بات سمجھ نہ آئی تو وہ سیدھا اپنی ماں کے پاس جا پہنچا۔ اس کی ماں جو مہمانوں کے ساتھ مصروف تھی، اسے یوں اس طرح سنجیدگی سے اپنے پاس آتا دیکھ کر اس کی ماں کو گڑبڑ کا احساس ہو گیا تھا۔ جنید، کیا ہوا؟ تم یہاں اس وقت جا کر سوئے کیوں نہیں ابھی تک؟ اس کی ماں نے جنید سے سوال کیا۔ اس پر وہ کہنے لگا، امی، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ اس کا یوں دو ٹوک انداز دیکھ کر اس کی ماں نے ایک نظر مہمانوں کو دیکھا۔ اس کی بات سن کر جنید کی والدہ مہمانوں سے معذرت کرتے ہوئے جنید کو لیے ایک طرف ہو گئیں اور غصے سے کہنے لگیں، آخر تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے جنید؟ کتنی بار میں تمہیں کہہ چکی ہوں کہ کسی کے سامنے میرے ساتھ اس طرح سے بات مت کیا کرو، لیکن تم ہو کہ کوئی لحاظ ہی نہیں رکھتے۔ بتاؤ، اتنی رات کو کیا مسئلہ ہو گیا تمہیں؟ جنید کی والدہ خاصی غصے میں تھیں۔ اپنی والدہ کے غصے کو دیکھ کر جنید بھی ہتے سے اکھڑ گیا اور کہنے لگا، آپ مجھے یہ بتائیں، آپ نے مجھے کس طرح کی بیوی لا کر دی ہے؟ مجھ میں کیا کمی تھی جو یہ لنگڑی بیوی لا کر دی ہے؟ وہ چیخنے لگا۔ اس کی بات سن کر جنید کی والدہ نے ناسمجھی سے اس کو دیکھتے ہوئے سوال کیا، آپ نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ میری اپنی ماں ہی میری سب سے بڑی دشمن نکلے گی۔ آپ کو یہ سب کرتے ہوئے شرم نہیں آئی تھی؟ جنید آج سارے لحاظ بھول چکا تھا۔ جنید کی والدہ کی آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے تھے۔ اپنے بیٹے کے منہ سے اپنے لیے اس طرح کے الفاظ سننا انہیں آہستہ آہستہ زمین میں دھنسا رہا تھا۔ جنید کی بات پر خالدہ بیگم کہنے لگیں، اگر تمہیں لگتا ہے کہ تمہارے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو تم اس کی سزا مجھے دو، لیکن خدا کے لیے اس معصوم اور پیاری بچی کو کچھ مت کہنا۔ یہ میری تم سے عاجزانہ درخواست ہے۔ جنید کی والدہ نے آنکھوں میں آئی نمی کو پیچھے دھکیلتے ہوئے کہا، جس پر جنید کہنے لگا، آپ اور وہ دونوں ہی میری قصوروار ہیں، میں آپ دونوں کو معاف نہیں کروں گا۔ یہ کہتے ہوئے جنید وہاں سے تن فن کرتا اوپر اپنے کمرے کی جانب چلا گیا۔ اس کے بعد آنے والے دنوں میں جنید نے اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے اپنی ماں اور اپنی بیوی دونوں کی زندگی کو جہنم بنا دیا۔ جنید کو اس بات کا بے تحاشا غرور تھا کہ اس کے پاس ایک اچھی نوکری ہے، وہ دیکھنے میں خوبصورت ہے، ایک اچھا گھر ہے اور سب سے بڑی بات وہ اکیلا ہے، تو وہ کسی بھی لڑکی کو اپنا اسیر بنا سکتا ہے۔ لیکن وہ یہ بات نہیں جانتا تھا کہ ہر لڑکی اس کے ساتھ مخلص نہ ہوگی، اور نہ ہی ہر لڑکی میں آمنہ اور اس کی ماں جتنا حوصلہ ہوگا کہ وہ اس جیسے بدتمیز انسان کو جھیل سکیں۔ آمنہ جو شادی کے بعد محض چند گھنٹے ہی خوش رہ پائی تھی، اب جنید کے مسلسل ذہنی ٹارچر سے وہ ذہنی مریضہ بنتی جا رہی تھی۔ وہ اتنی بھرپور جوانی میں چیزیں بھولنے لگی تھی، اکثر وہ ناشتہ کرتے کرتے بھول جاتی تھی کہ وہ ناشتہ کر رہی ہے۔ جنید کی والدہ جب آمنہ کی یہ حالت دیکھتیں، دل محسوس کر کے رہ جاتیں۔ جنید کی والدہ نے کہا کہ خدارا جنید، اللہ کے قہر سے ڈرو، اللہ کو اتنا تکبر اور غرور پسند نہیں ہے، لیکن تم اس طرح عجیب عجیب باتیں کرتے ہو تو میرے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ کہیں تم اللہ کی پکڑ میں نہ آ جاؤ، کیونکہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، وہ غلط انسان کو بہت لمبی چھوٹ دیتا ہے کہ جا اے انسان، جا کر جتنے گناہ کرنے ہیں جا کر لے، جتنی کسی کو تکلیف دینی ہے دے لے، میں بہت جلد تیرا حساب کرنے والا ہوں، خدارا واپس لوٹاؤ، تم میری ایک ہی اولاد ہو، میں تمہیں یوں رائیگاہ جاتے نہیں دیکھ سکتی۔ جنید کی والدہ نے اس کے سامنے روتے ہوئے ہاتھ جوڑے تھے، لیکن جنید نے اکڑ کر سر جھٹک دیا اور کہنے لگا، میں نے کیا کیا ہے اور آپ لوگوں نے مجھے دھوکہ نہیں دیا کیا؟ میں تو بس آپ لوگوں کو آپ لوگوں کے کیے کی سزا دے رہا ہوں، تاکہ آئندہ آپ لوگوں کو پتہ ہو کہ جنید کو دھوکہ دینے کی کیا سزا ہو سکتی ہے۔ اس لیے بہتر ہوگا امی، یہ رونا دھونا آپ اپنے تک ہی رکھیں، اور یہ خدا کے قہر سے مجھے مت ڈرائیں، کیونکہ میں کسی چیز سے ڈرتا نہیں ہوں اور نہ ہی میں کچھ غلط کر رہا ہوں۔ جنید کے یہ الفاظ سن کر اس کی والدہ اپنے کانوں کو ہاتھ لگانے پر مجبور ہو گئیں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے لگیں۔ اللہ تعالیٰ کب کہاں کس کو کس طرح سے آزما لے، انسان ناچیز اس چیز کو سمجھ ہی نہیں سکتا۔ انسان کو اللہ نے قرآن میں بہت جلد باز کہا ہے۔ جلد باز انسان کی مثال جنید جیسے لوگوں سے ملتی ہے۔ یہ لوگ اس قدر جلد بازی کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو چیلنج کرتے ہیں کہ ہم نے تو کیا یہ کیا اور اللہ کیا کر لے گا۔ نعوذ باللہ، یہی لوگ ہوتے ہیں جو سیدھی راہ سے بھٹک جاتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ انہیں کھینچ کر اپنی ذات کی طرف لے آتا ہے، اور پھر یہ لوگ ساری زندگی سر پر ہاتھ رکھ کے روتے رہتے ہیں، لیکن ان کا وہ خسارہ کبھی بھی نفع میں نہیں بدل سکتا،
اور یہ لوگ ساری زندگی یوں ہی پچھتاوے میں گزارتے ہوئے آخرکار ایک بے نام سی موت مر جاتے ہیں۔ جنید کا حال بھی کچھ ایسا ہی ہونے والا تھا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ کب کہاں کس کی قسمت اسے دغا دے دے۔ وقت یوں ہی گزرتا رہا، سب اپنے آپ میں مگن تھے۔ آمنہ نے اس پورے وقت میں بہت بار کوشش کی کہ وہ کسی طرح جنید سے اپنے اور اس کے رشتے کے بارے میں بات کر سکے، لیکن جنید اس کی بات سننے کے لیے تیار ہی نہ تھا۔ ایک دن آمنہ یوں ہی کمرے میں بیٹھی میگزین پڑھ رہی تھی کہ اسے اچانک ہی متلی آ گئی، جس پر وہ بھاگتی ہوئی واش روم میں گئی۔ کچھ دیر کے بعد جب وہ باہر نکلی تو اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ آمنہ کو بہت زیادہ چکر آ رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی ساس کو اپنی مدد کے لیے بلا پاتی، اچانک ہی وہ چکرا کر زمین پر گر پڑی اور بے ہوش ہو گئی۔ دوسری جانب آمنہ کی ساس، جو اسے آج باہر لے جانے کے لیے اس کے کمرے میں آئی تھیں، جب انہوں نے آمنہ کو یوں زمین پر گرا ہوا دیکھا تو ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی تھی۔ انہوں نے جلدی سے آمنہ کا چہرہ اٹھا کر اپنی گود میں رکھا اور تھپ تھپانے لگیں، لیکن آمنہ ہوش میں نہ آ رہی تھی۔ انہوں نے اس کے ہاتھ پاؤں ملنا شروع کیے تو وہ بھی بے سدھ رہا، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ آمنہ کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑتے جا رہے تھے۔ آمنہ کی حالت بہت نازک ہو چکی تھی، اس لیے آمنہ کی ساس نے تاخیر کیے بغیر جلدی سے ملازمین کو آوازیں دینا شروع کر دیں۔ خالدہ بیگم کی آوازیں سن کر تمام ملازمین بھاگتے بھاگتے آمنہ کے کمرے میں آئے اور آمنہ کو اٹھائے نیچے گاڑی میں ڈالنے لگے۔ خالدہ بیگم نے بنا تاخیر کیے ڈرائیور کو قریبی ہسپتال لے جانے کا آرڈر دیا۔ جب جنید گھر پر آیا تو اسے گھر میں آمنہ اور اس کی والدہ نظر نہ آئیں۔ اسے تھوڑی سی حیرت ہوئی تھی، لیکن اس نے اس پر کوئی دھیان نہ دیا اور اپنے کام میں مگن رہا۔ اس کو آئے ہوئے بھی 2 گھنٹے ہو چکے تھے، لیکن ابھی تک اس کے گھر والوں کا کوئی اتا پتہ نہ تھا۔ اسی لیے جنید اب فکر مند ہونے لگا تھا۔ اس نے جا کر کچن میں کام کرتی ملازمہ سے پوچھا، جس پر اس نے بتایا کہ آمنہ بی بی کی طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی، اسی لیے بیگم صاحبہ اسے لے کر ہسپتال گئی ہیں۔ یہ بات سن کر جنید کے چہرے پر بیزاری ابھری اور وہ سر جھٹک کر کہنے لگا، منحوس لڑکی اور اس کی منحوس ایکٹنگ، نہ جانے میری جان کب اس سے چھوٹے گی اور میں سکون سے رہ پاؤں گا۔ جنید چونکہ گھر پر نہیں تھا، اسی لیے اس کو اس معاملے کی سنگینی کا علم نہیں تھا۔ تقریباً 4 گھنٹے کے بعد خالدہ بیگم آمنہ کو لیے گھر میں داخل ہوئیں۔ خالدہ بیگم کے چہرے پر ایک الگ ہی رونق تھی۔ انہوں نے ایک مٹھائی کا بڑا سا ٹوکرا بھی خرید رکھا تھا۔ جنید اپنی ماں کو اتنا خوش گھر میں آتا دیکھ کر حیران ہوا تھا، لیکن اس نے یہ حیرت ان پر ظاہر نہیں کی اور یوں ہی ٹی وی دیکھنے میں مصروف رہا۔ خالدہ بیگم نے آمنہ کو اپنے کمرے میں لے جا کر لٹایا اور اس کے بعد مٹھائی کچن میں رکھواتے ہوئے کہا کہ نازو جلدی سے مٹھائی پلیٹ میں ڈال کر باہر لے کر آؤ۔ نازو اپنی مالکن کی بات سن کر ان کے حکم کی تعمیل کرنے لگی۔ جنید اپنی ماں کی یہ بات سن کر انہیں طنزیہ دیکھنے لگا اور کہنے لگا، آخر ایسی بھی کیا بات ہو گئی ہے جو آپ اتنی خوش ہیں؟ ہسپتال ہی گئی تھی نا، کون سا تیر مار لیا ہے آمنہ نے وہاں جا کر، جو آپ مٹھائی ہی ساتھ اٹھا لائی ہیں؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا آپ کی؟ جنید نے طنزیہ لہجے میں اپنی ماں کو کہا، جس پر خالدہ بیگم دل محسوس کر کے رہ گئیں، لیکن آج چونکہ بہت بڑی خوشی کا دن تھا، اسی لیے انہوں نے جنید سے بحث کرنا مناسب نہ سمجھا اور نازو سے مٹھائی کی پلیٹ پکڑتے ہوئے انہوں نے جنید کے سامنے کی اور کہا، پہلے تم منہ میٹھا کرو، اس کے بعد میں تمہیں بتاتی ہوں کہ آمنہ نے کون سا تیر مارا ہے۔ خالدہ بیگم نازو کی طرف پلیٹیں اور تمام ملازمین کو مٹھائی کھلانے کا حکم دیتے ہوئے کہنے لگیں۔ وہ یہ سنتے ہی وہاں سے چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد بھی جنید نے پوچھا، اب تو بتا دیں کیوں اتنا تجسس بڑھا رہی ہیں میرا؟ جس پر خالدہ بیگم مسکراتے ہوئے کہنے لگیں، مبارک ہو تمہیں، تم باپ بننے والے ہو۔ خالدہ بیگم کی یہ بات سنتے ہی جنید حیرت سے اٹھ کھڑا ہوا اور کہنے لگا، اب آپ اپنے ہوش میں نہیں ہیں، آپ اپنے حواس میں تو ہیں، کس طرح کی فضول باتیں کر رہی ہیں؟ باپ اور میں، وہ بھی اس گھٹیا لڑکی سے؟ لگتا ہے آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ اس کی بات سن کر خالدہ بیگم غصے میں آ گئیں اور کہنے لگیں، بس بہت ہو گیا جنید، بہت بکواس سن لی میں نے تمہاری، اب تم ایسی کوئی بات نہیں کرو گے جس سے ہم لوگوں کو تکلیف ہو۔ سنا تم نے، ڈاکٹرز نے سختی سے کہا ہے کہ اس کی حالت بہت نازک ہے، اگر اب اسے ذہنی تکلیف دی گئی تو ہو سکتا ہے آمنہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے، کیونکہ فزیکلی اور مینٹلی وہ بہت زیادہ کمزور ہے۔ ڈاکٹر نے خاص طور پر کہا ہے کہ اسے خوش رکھا جائے، ایسے میں اگر تم یہ سب بکواس کرو گے تو وہ خوش نہیں رہ پائے گی، اس لیے بہتر ہوگا کہ اپنی حد میں رہو۔ خالدہ بیگم کا یہ روپ دیکھ کر جنید حیران رہ گیا تھا۔ اس کی وہ ماں جو ابھی تک اس کے آگے ہاتھ جوڑتی تھی، آج اس کے سامنے ایک چٹان کی مانند کھڑی تھی، اور وہ بھی کس لیے؟ اس کی اس بیوی کے لیے۔
जुनैद ने हंसते हुए कहा, ठीक है, मैं कुछ नहीं कहूँगा, आप रहें अपनी इस बहू के साथ खुश। मैंने आपको मना नहीं किया। ये कहते हुए वो वहाँ से जाने लगा, जब अचानक रुका और हाँ, बहुत जल्द मैं इसे तलाक देने वाला हूँ, क्योंकि मैं अपने लिए सना का इंतखाब कर चुका हूँ और वो मेरे ऑफिस में काम करती है। हम दोनों एक अरसे से एक दूसरे को जानते हैं। इसमें वो तमाम खूबियाँ हैं जो मैं अपनी बीवी में चाहता हूँ, इसीलिए मैंने इसे शादी के लिए प्रपोज कर दिया है। वो शादी के लिए मान चुकी है और बहुत जल्द हम शादी करने वाले हैं। इसीलिए बेहतर होगा कि इसको उठाकर कहीं दूर फेंक दें, क्योंकि शादी के बाद सना इसी घर में आएगी तो वो ये बर्दाश्त नहीं करेगी कि आमना और इसका बच्चा यहाँ इस घर में रहें। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी बात बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। ये कहते ही जुनैद ने अपना लैपटॉप उठाया और वहाँ से मगरूर चाल चलता हुआ अपने कमरे की जानिब चला गया। खालदा बेगम इसके जाने के बाद अपना सर पकड़कर बैठ गई थीं। वो आमना को उम्मीद दे चुकी थीं कि जुनैद का दिल अब पिघल जाएगा, लेकिन हकीकत में ये सब कुछ इसके बरक्स हुआ था। जुनैद तो पहले से ज़्यादा बेहिस होता चला गया था। वालदा बेगम ने यूं ही बेआवाज़ आंसू बहाते हुए आसमान की तरफ देखा और अल्लाह ताला से जुनैद की हदायत के लिए दुआ की। शायद यही वो वक्त था जब अल्लाह ने इनकी दुआएं सुन लीं और आने वाले वक्त में जुनैद को इसके किए की सज़ा मिलने वाली थी, एक ऐसी सज़ा जिसके बारे में इसने कभी सोचा भी ना था। एक दिन जुनैद जॉगिंग करते हुए अपने घर वापस जा रहा था जब वो सामने से आता हुआ ट्रक न देख सका और सड़क हादसे का शिकार बन गया। इस ट्रक ने इसके वजूद को दूर उछाल दिया था और खुद वहां से फरार हो गया था। इर्द गिर्द के लोगों ने जुनैद को जल्दी से उठाया और इसे अस्पताल पहुंचा दिया। अस्पताल ले जाने के बाद डॉक्टर ने फौरी इसका ट्रीटमेंट शुरू कर दिया था। ये खबर जब जुनैद की वालदा तक पहुंची तो वो भागती हुई जुनैद के पास अस्पताल पहुंची। डॉक्टर से मालूम करने पर पता चला कि जुनैद के लिए दुआ की जाए, इसकी हालत बहुत नाजुक है। ये सुनना था कि जुनैद की वालदा ने इसके लिए रो रो कर दुआएं करना शुरू कर दी। जुनैद का ऑपरेशन अगले 8 घंटे तक चलता रहा। इसके बाद डॉक्टर बाहर आए और उन्होंने कहा कि अगले 72 घंटे इसके लिए बहुत अहम हैं। अगर इसे होश आ गया तो इसका मतलब है कि वो ज़िंदगी जीत चुका है, लेकिन अगर वो होश में ना आया तो वो कोमे में जा सकता है और हो सकता है कि दोबारा वो कभी ना उठ सके। जुनैद की वालदा का ये सुनना था कि वो वहीं अस्पताल के फर्श पर ढह सी गईं और रो रो कर अल्लाह ताला से अपने बेटे की ज़िंदगी की दुआ मांगने लगी थीं। या शायद एक माँ की दुआ का नतीजा था कि इसका बेटा इतनी नाजुक हालत से लड़ता हुआ आखिरकार अगले 12 घंटे में होश में आ गया। डॉक्टर को जब इसके होश में आने की खबर मिली तो वो इसके पास गए, इसका मुआयना किया गया। डॉक्टर ने जुनैद की वालदा को इस बात से आगाह किया कि अब इनका बेटा बिल्कुल ठीक है, चाहे तो वो इनसे मिल सकती हैं, लेकिन एक बात से हम आपको आगाह करना चाहेंगे कि अब आपका बेटा सारी ज़िंदगी चल नहीं पाएगा, क्योंकि इस एक्सीडेंट के दौरान जुनैद को अगरचा बहुत सी चोटें लगी थीं, लेकिन वो इस बुरे तरीके से गिरा था कि इसके दोनों पाँव की हड्डियाँ टूट चुकी हैं और ऐसे में अब जुनैद के लिए चलना फिरना नामुमकिन हो गया है। डॉक्टर की ये बात सुनकर जुनैद की वालदा को बेइख्तियार आमना का ख्याल आया और जुनैद के अल्फाज कि आपको सिर्फ ये लंगड़ी ही मेरे लिए मिली थी, दुनिया में और भी बहुत अच्छी लड़कियां होती हैं, लेकिन ये लंगड़ी लड़की जब मेरे साथ चलेगी तो मेरे दोस्त मेरे बारे में क्या कहेंगे। मैं जो 6 फुट का खूबसूरत मर्द हूँ और बिल्कुल ठीक से चलता हूँ, इसकी बीवी अगर यूं लंगड़ा कर चलेगी तो दुनिया वाले मुझ पर थूकेंगे। इसीलिए मैंने फैसला कर लिया है कि मैं इसे तलाक ही दूंगा। जुनैद की वालदा ने इसे सुबह ही जॉगिंग जाने से पहले समझाने की जब कोशिश की थी तो ये जुनैद की आमना को लेकर आखिरी अल्फाज थे, जिस पर जुनैद की वालदा खामोश हो गई थीं और इसके कुछ घंटों बाद ही ये खबर मिली कि जुनैद अब हमेशा के लिए अपने दोनों पाँव से महरूम हो चुका है। जुनैद की वालदा जुनैद के पास गईं तो उन्होंने देखा कि जुनैद शौक की हालत में मुब्तला है और सीधा लेटा छत को मुसलसल घूर रहा है। इसके पास बैठते हुए उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें कितना मना करती थी, ऐसे किसी का दिल मत दुखाओ, लेकिन तुम मेरी बात नहीं मानते थे और आज देखो अल्लाह ताला ने कैसे तुमसे तमाम हिसाब मुकम्मल कर लिए हैं। अब तुम चाहकर भी ऐसी ज़िंदगी हासिल नहीं कर पाओगे जैसे तुम चाहते थे, और तुम जानते हो वो सना जिससे तुम शादी करने वाले थे, इसे जब तुम्हारे माजूर होने की इत्तला मिली तो इसने तुमसे शादी करने से इनकार कर दिया। दूसरी तरफ तुम्हारी बीवी है, मैंने इसे तुम्हारे बारे में बताया तो वो अल्लाह से दुआएं मांगने लगी। अब तो लौट आओ जुनैद, कितने इम्तिहान में खुद को डालोगे। अपनी माँ की ये बात सुनकर जुनैद रोने लगा
اور کہنے لگا کہ امی مجھے معاف کر دیں، جس پر جنید کی والدہ نے کہا کہ معافی مجھ سے نہیں بلکہ آمنہ سے مانگو، جس کا تم نے سب سے زیادہ دل دکھایا ہے۔ جنید نے اپنی ماں سے آمنہ سے ملنے کا اظہار کیا۔ خالدہ بیگم نے جب آمنہ تک جنید کا پیغام پہنچایا تو آمنہ نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ وہ ساری زندگی اب جنید کی شکل نہ دیکھے گی اور نہ ہی اپنے بچے پر اس کا سایہ پڑنے دے گی۔ وہ اسے طلاق دینے والا تھا تو بے شک طلاق دے دے، لیکن اب وہ یہاں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جا رہی ہے۔ خالدہ بیگم نے اسے روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن آمنہ نہ رکی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے گھر چلی گئی۔ دوسری جانب جب جنید گھر آیا اور اسے معلوم ہوا کہ آمنہ یہاں سے جا چکی ہے اور اب کبھی واپس نہیں آئے گی تو وہ رونے لگا۔ اب وہ پچھتا رہا تھا کہ آخر اس نے اپنے اتنے اچھے خاندان کو اپنے ہی ہاتھوں برباد کیوں کیا۔ اس کا بچہ، اس کی بیوی اور وہ ایک مکمل خوشحال خاندان کی منہ بولتی تصویر بن سکتے تھے اگر وہ چاہتا، لیکن ایسا کچھ ہو نہ سکا کیونکہ اس کے غرور نے سب کچھ تہس نہس کر دیا تھا۔ صحیح کہتے ہیں کہ مغرور انسان کی پکڑ اللہ تعالیٰ بہت جلد کر لیتا ہے اور پھر اسے پوری دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنا کر چھوڑ دیتا ہے، کیونکہ تکبر کرنے والے ذات تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، نہ کہ اس خاک سے بنے انسان کی۔ اتنی اوقات ہے کہ وہ تکبر کر سکے۔